अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर अदनान इलियास आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में बात करूँगा कि प्रेगनेंसी क्यों नहीं होती और क्या वजह होती है और कौन कौन सी वजूहात की वजह से प्रेगनेंसी नहीं हो पाती और इसको कैसे सॉल्व किया जाता है, ये तमाम चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि पेशेंट जो है, औरतें काफ़ी फीमेल जो है वो व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज करती हैं कि हमें प्रेगनेंसी नहीं हो रही, तो क्या वजूहात है। ठीक है, अब मैं सबसे पहले कहता हूँ, जो मेरा चैनल को पहली दफ़ा देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल का बटन दबा दें। अब नंबर 1 जो वजूहात सबसे पहले होती है, वो वजूहात आप इसको गौर से लिख भी लें, सुन भी लें। ये है कि जब औरत को माहवारी, जब औरत को पीरियड्स हर महीने, मेंसेस हर महीने टाइम पर नहीं आते, जिस औरत को, उनके लिए प्रेगनेंसी जो है ना, वो भी वजूहात अलामात हो सकती है कि प्रेगनेंसी ना हो। जिस औरत को अनरेगुलर पीरियड्स आते हों, जैसे एक महीने के बाद पीरियड्स होते हैं, चलो 21 दिन के बाद पीरियड्स आ जाते हैं, 7 दिन के लिए आते हैं, वो चलो ठीक है। किसी को 2-2 महीने, 3-3 महीने बाद पीरियड्स आते हैं, या किसी औरत को सिर्फ टैबलेट्स खाने से फिर उनको पीरियड्स आते हैं, फिर जो है ना, ये हमल ना होने की वजूहात हो सकती है। ठीक है, अब दूसरी वजूहात मैं आपको बता देता हूं कि जिन औरत को पीरियड्स हर महीने आते हों लेकिन सिर्फ एक दिन आते हों, ठीक है, या 1-2 स्टॉप, 1-2 दाग लगते हों, ब्लड के कतरे आते हों, उसके बाद ना आता हो, उसमें भी प्रेगनेंसी के चांस कम होते हैं। ठीक है, जिस औरत को माहवारी खुलकर नहीं आती, उसके लिए भी हमल ना होने की वजूहात में से एक अलामात है। अब आगे चलते हैं। जिस औरत का वजन बढ़ जाता है, वेट बढ़ जाता है, जो बहुत ज्यादा मोटी हो जाती है, उनके लिए भी प्रेगनेंसी का होना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब उसमें एक और बात बताता चलूं कि जिन औरतों को लिकोरिया बहुत ज्यादा रहता हो, पानी बहुत ज्यादा आता हो, ठीक है, तो उसकी वजह से भी हमल के चांसेस कम होते हैं। और जिस औरत के अंडे बनते हैं, एग बनते हैं, ठीक है, उस औरत के अंडे अगर मिच्योर नहीं है, अनमिच्योर हैं, ठीक है, और बिल्कुल नहीं बन रहे, ठीक है, या बनते हैं तो छोटे छोटे बनते हैं, तो साइज में बड़े नहीं बनते, फॉलिकल जो है वो, जिसकी वजह से हमल के चांसेस भी नहीं होते, बहुत कम चांसेस होते हैं। एक यह भी अलामत हो कि जिस औरत के अंडे नहीं बनते, उनको हमल के चांसेस कम होते हैं। अब आगे चलते हैं। जिन औरत को अंदर रहम के अंदर पानी की थैलियां हों, उनको भी ये अलामात, हमल ना होने की अलामात में से एक अलामात ये भी है कि जिन औरत के अंदर पानी की थैलियां हों, उसको भी हमल नहीं होता, अगर हो भी सही तो बहुत कम में से होता है, ज्यादा में से नहीं आता। ये भी एक अलामात है, अलामात बताई जा रही है। उसके बाद अगर किसी औरत के अंदर, रहम के अंदर रसोलियां हों, फाइब्रेट्स हों, तो उसकी वजह से भी उसको हमल नहीं ठहरता। पानी की थैली हो गई और दूसरा रसोली हो गई, जो खून की थैली होती बड़ी, तो उसमें साइज में जैसे बड़ी होती जाती है। पानी की थैली हो गई, सिस्ट जिसको बोलते हैं, और जो खून की थैली होती है उसको फाइब्रेट्स बोलते हैं। तो अगर दो ये भी अलामात हों तो फिर भी हमल के चांसेस कम होते हैं। अगर जिस औरत के मेंसेस भी टाइम पे आते हो हर महीने, जिन औरत को मेंसेस खुल कर आते हो, 7 दिन आते हो या 5 दिन खुल कर आते हो, और जिस औरत को लिकोरिया भी ना हो, और जिस औरत के अंडे भी बन रहे हों, ठीक है। और एक और वजूहात है जो आपको मैं बताना चाहता हूं, ठीक है। अगर जिस औरत के साथ आप हमबिस्तरी करते हैं अपनी मिसेस के साथ, तो मादा मनविया वापस आ जाती है, उसको भी हमल के चांसेस कम होते हैं। ठीक है, ये एक अलामत है। उसमें से देखें कि जिस औरत को हमल नहीं हो रहा, 2 साल हो गए हैं हमल नहीं हो रहा, ठीक है, 1 साल हो गया, 2 साल या 5 साल, जितने साल भी हो रहे हैं, उसको हमल नहीं हो रहा, तो सबसे पहले उसको अल्ट्रासाउंड करवाना चाहिए। उसके अंदर, उसमें जो है ना, वो सारा कुछ चेक करें डॉक्टर, बड़ा अल्ट्रासाउंड करना चाहिए, रंगीन करवाना चाहिए। वो चेक करें कि अंदर पानी की थैली तो नहीं है, कोई रसोली तो नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं, ये चीज़ें लाजमी आप लोग नोट करवाएं।
یہ جب کروائیں گے تو اس میں پتہ چلے گا کہ مسئلہ کیا آ رہا ہے. اور اگر عورت بالکل ٹھیک ہو پھر ہسبینڈ جو ہے ان کا جو شوہر ہے ان کی طرف توجہ دے، ان کا ٹیسٹ کروایا جائے. ان کا ٹیسٹ ہوتا ہے سیمن اینالائزر ٹیسٹ. ان کو کم از کم 7 دن کا گیپ کے بعد لیبارٹری میں جائیں گے تو وہ سیمن اینالائزر ٹیسٹ کی رپورٹ کروائیں گے. تو ان کی رپورٹ جب آئے گی تو اس پہ بھی اس کے مطابق بھی حمل نہیں ہوتا جب اگر سیمن کم ہو تو. اور عورت میں اگر FSH لیول LH لیول اگر لو ہو یا بہت زیادہ ہائی ہو پھر بھی حمل کے چانسز کم ہوتے ہیں. دیکھیں کہ یہ کب چیک ہوتا ہے. FSH لیول LH لیول کب چیک ہوتا ہے؟ یہ چیک ہوتا ہے جب عورت کو پیریڈز آتے ہیں تو اس کے دوسرے دن جب بلڈ اس کو شروع ہوتا ہے، جب بلیڈنگ شروع ہوتی ہے، جب ماہواری آتی ہے، جب مینسز سٹارٹ ہوتے ہیں تو اس کے دوسرے دن وہ بلڈ سے خون لیا جائے گا. اس کے بلڈ سے اوپر سے بلڈ سے بازو سے بلڈ لیا جائے گا. بلڈ میں سے وہ ٹیسٹ کریں گے FSH لیول LH لیول. یہ چیک کیا جائے گا کہ کہیں ہارمونل مسئلہ تو نہیں ہے. ہارمون ڈسٹرب ہو تو پھر بھی یہ مسئلہ بنتا ہے. اب اس میں کافی ایسے کیسز تھے ہمارے پاس. ادھر UK میں تھے، لندن میں تھے، فرانس میں تھے، امریکہ میں تھے، اٹلی میں تھے، اور ادھر ساؤتھ افریقہ، ملیشیا اور پاکستان کے تقریباً ہر شہر میں، آزاد کشمیر میں، بھمبر میں، ڈسٹرکٹ باغ میں، مظفر آباد میں، لاہور میں، کراچی میں، ادھر ڈیجی خان میں اور مظفر گڑھ میں، لیا میں، تو میاں چنو، چیچا وطنی، یہ جو علاقوں سے کافی لوگوں کو جب پتہ چلا کہ ڈاکٹر عدنان، میرا نام ڈاکٹر عدنان الیاس ہے تو آپ جانتے ہیں، تو ان چیز کا علاج کرتے ہیں، انفرٹیلٹی کا، بانجھ پن کا علاج کرتے ہیں. تو الحمدللہ وہ ہمارے پاس تشریف لائے، یا جو بھائی ہمارے پاس نہیں آ سکتے وہ واٹس ایپ پہ رپورٹیں سینڈ کرتے ہیں، اپنے معلومات بتاتے ہیں، اس کے مطابق ہم علاج کرتے ہیں. اللہ پاک ماشاءاللہ ان کو صحب اولاد کرتا ہے، کیونکہ اولاد اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اولاد اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں لکھتا ہے کہ میں جسے چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں، جسے چاہتا ہوں بیٹیاں دیتا ہوں، اور جسے چاہتا ہوں دونوں ملا کر بیٹا اور بیٹیاں دیتا ہوں، اور جسے چاہتا ہوں بانجھ رکھتا ہوں، کچھ بھی نہیں دیتا. کیونکہ یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ سے معافی مانگے، توبہ کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ جو لوگ، جو عورتیں، جو بھائی صحب اولاد نہیں ہیں، اللہ پاک ان کو صحب اولاد کرے اس ماہ رمضان کے صدقے. اور جو ہماری بہنیں، جو ہمارے بھائی پریشان ہیں، جو صحب اولاد نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحب اولاد کرے اور اپنے خزانے میں سے ان کو صحب اولاد کرے گی. ٹھیک ہے، تو یہ وجوہات تھی جو میں نے آپ کو بتانی تھی. یہ کافی جو لیڈیز تھی ان کے بھی میسج تھے کہ ہمیں بتا دیں کہ حمل کیوں نہیں ہوتا. تو یہ حمل کی وجوہات ہوتی ہے. اگر پھر بھی آپ کو کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو نیچے واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے 0306 43 76 366. اس نمبر پہ واٹس ایپ پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں، آپ رپورٹیں دکھا سکتے ہیں اور اپنا ایشو بھی بتا سکتے ہیں. اور اگر میڈیسن منگوانا چاہیں تو میڈیسن بھی بنا کر دے دیں گے. اور جن عورت کو پیریڈز ٹائم پہ نہ آ رہے ہوں، ہر مہینے ٹائم پہ نہ آتے ہوں، اور وہ طرح طرح کی دوائیاں لے چکی ہوں، ہر 5 سال ہو گئے، اس کو 10 سال ہو گئے ہوں، بے اولاد ہے، اور وہ دوائی کھاتے ہیں تو ان کو مینسز آتے ہیں، نہیں کھاتے تو مینسز نہیں آتے، وہ لوگ بھی ہم سے رجوع کر سکتے ہیں، ہم سے میڈیسن منگوا سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی اللہ پاک ان کو صحب اولاد کرے گا. ہمارے پاس جو میڈیسن ہم تیار کرتے ہیں اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا. وہ یہ دیتے ہیں، دوائی دینے سے الحمدللہ پیریڈ جو ہے نا وہ ریگولر شروع ہو جاتے ہیں، وہ ٹائم پہ شروع ہو جاتے ہیں، اور جو اندر جو عورت کے اندر جو بھی مسائل ہوتے ہیں وہ سولو ہو جاتے ہیں، تو حمل کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں. تو یہ چند چیزیں تھی جو میں نے آپ کو بتانی تھی. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ عمل کریں گے. اور عورت کو چاہیے کہ وہ اپنی ڈائٹ کا خاص خیال رکھے. جو عورت موٹی ہو رہی ہے وہ چاول کا استعمال نہ کرے، بڑا گوشت نہ کرے، پیزا وغیرہ، برگر وغیرہ، شامی نان وغیرہ یہ چیزیں چھوڑ دے، فاسٹ فوڈ چیزیں بالکل چھوڑ دے، اور کولا ڈرنک وغیرہ بالکل چھوڑ دے. جو میٹھا جو زیادہ کھاتا ہے ٹھیک ہے تو موٹاپا ہو جاتا ہے، پھر بھی حمل کے چانسز کم ہوتے ہیں. اور جن کو حمل نہیں ہو رہا تو وہ کوشش کریں کہ ان چیزوں سے پرہیز کریں گے، فاسٹ فوڈ چیزوں سے، گھر کی چیزیں بنا کر کھائیں، سبزیاں کھائیں، پالک کھائیں، جو بھی سبزیاں ہیں گھر میں کھائیں، اس سے زیادہ بہتر ہوگا. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی مسائل ہو تو پھر بھی میں انشاءاللہ حاضر ہوں. مجھے آپ سوال کر سکتے ہیں، میں آپ کو جواب دے دوں گا. تو یہ بہت بڑا ٹاپک تھا جس کے بارے میں نے آج آپ کو بتا دیا ہے. خاص طور پہ خواتین کے لیے یہ بہت بڑا ایشو تھا، اور میں نے ان کو کھل کر بتایا ہے. جو جو وجوہات آتی ہیں ساری وجوہات بتا دی ہیں.
اور اس میں بھی یہ بتاتا چلوں کہ جو مرد کا مسئلہ ہوتا ہے وہ سیمن اینالائز ٹیسٹ کا مسئلہ ہوتا ہے. اگر ان کی سیمن بھی ٹھیک ہو لیکن اگر ان کی فزیکلی طور پہ وہ ٹھیک نہ ہو، فزیکلی طور پہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ان کی ٹائمنگ اچھی نہ ہو، ان کا صحیح طریقے سے کام نہ ہوتا ہو، تو ان کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ بنتا ہے. تو میں نے ساری چیزیں کھل کر بتا دی ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی سمجھ نہ آئے تو میرا نیچے واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے 0306437366. اس پہ آپ رابطہ کر کے مکمل مسئلہ آپ بتا سکتے ہیں. اگر دوائی منگوانا چاہیں تو وہ بھی آپ منگوا سکتے ہیں. اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.